अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ECE 201 का लेक्चर नंबर 31 से लेक्चर नंबर 35 तक जो है वो कवर करेंगे। इसमें टॉपिक नंबर 139 से 162 तक मुकम्मल किया जाएगा। फाइनल टर्म प्रिपरेशन के हवाले से ये वीडियोस बनाई जा रही है। शॉर्ट और इजी वे में मैं आपको इन तमाम लेक्चर्स को समझाऊंगी ताकि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से ना आप इन्हें अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें और एग्ज़ाम में अपने वर्डिंग में जो है आंसर करने के काबिल हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर 31 के साथ, जो कि है लैंग्वेज लर्निंग, रोल ऑफ टीचर्स, फैमिली और सिंबल्स। ठीक है, टॉपिक 139 है कि स्कोप ऑफ लैंग्वेज लर्निंग इन अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन। अर्ली चाइल्डहुड एक क्रिटिकल पीरियड होता है लैंग्वेज लर्निंग के लिए। अगर इस एज में बच्चे को एक से ज़्यादा लैंग्वेजेस का एक्सपोजर मिल जाए तो फ्यूचर में वो लैंग्वेजेस को बेहतर तरीके से सीख सकता है, चाहे एकेडमिक लाइफ हो या फिर प्रैक्टिकल लाइफ हो। फॉर एग्जाम्पल, अक्सर बच्चे स्कूल में इंग्लिश, घर में उर्दू और कम्युनिटी में कोई और लैंग्वेज साथ साथ सीख रहे होते हैं। ठीक है, लैंग्वेज लर्निंग सिर्फ बोलना नहीं होता है बल्कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट होती है, ये कि सोचने समझने की सलाहियत इसके थ्रू पैदा होती है, सोशल इमोशनल डेवलपमेंट होती है और कल्चरल अवेयरनेस को भी इम्प्रूव करती है लैंग्वेज। ठीक है, लैंग्वेज के 4 बेसिक स्किल्स होते हैं जो करिकुलम का हिस्सा होते हैं। सबसे पहला इसमें है लिसनिंग, फिर स्पीकिंग, फिर रीडिंग और फिर राइटिंग। ये 4th स्किल है। ठीक है, इनके इम्पॉर्टेंट एरियाज जो है वो है वोकैबुलरी डेवलपमेंट। वोकैबुलरी के बगैर लैंग्वेज पॉसिबल ही नहीं। बच्चे को ज़्यादा वर्ड्स का पता होगा तो वो बेहतर समझेगा और एक्सप्रेस कर सकेगा। ग्रामर और सिंटैक्स, इस स्टेज पर बच्चे वर्ड्स, पार्ट्स ऑफ स्पीच और सेंटेंस स्ट्रक्चर सीखते हैं और धीरे धीरे कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस यूज़ करना शुरू कर देते हैं। फोनोलॉजिकल अवेयरनेस मतलब साउंड्स को पहचानना और उनके साथ खेलना, ये रीडिंग और राइटिंग के लिए बहुत ज़रूरी स्किल है। और फिर आता है प्रैग्मेटिक्स कि लैंग्वेज का सोशल यूज़, मतलब कहाँ, किससे और किस स्टाइल में बात करनी है। ठीक है, ये प्रैग्मेटिक्स है। बच्चों को सीखना होता है कि हर सिचुएशन में लैंग्वेज का यूज़ मुख्तलिफ होता है। ठीक है, अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंस ऑफ सिंबलाइजेशन इन अर्ली चाइल्डहुड करिकुलम। तो सिंबलाइजेशन का मतलब है सिंबल्स का यूज करना, जैसे पिक्चर्स, साइंस या रिटन वर्ड्स। आज के डिजिटल एज में कंप्यूटर्स भी सिंबल के जरिए ही अल्फाबेट्स और वर्ड्स सिखाते हैं। करिकुलम असल में एक प्लान सिस्टम होता है जो बच्चों को स्पेसिफिक स्किल्स और बिहेवियर्स सिखाने के लिए बनाया जाता है। ठीक है, सिंबलाइजेशन लिटरेसी की फाउंडेशन होती है। जिस बच्चे की सिंबलाइजेशन स्ट्रांग होती है वो रीडिंग और राइटिंग में भी अच्छा परफॉर्म करता है। राइटिंग जो है वो एक कॉम्प्लेक्स स्किल है, इसलिए पहले सिंबल्स इंट्रोड्यूस किए जाते हैं और फिर राइटिंग की तरफ जो है वो चला जाता है। फिर आता है मल्टी मॉडल अप्रोच। सिंबलाइजेशन बच्चों को मुख्तलिफ तरीकों से एक्सप्रेस करने का मौका देती है, जैसे पिक्चर्स, डायग्राम्स या वर्ड्स वगैरह। इससे क्या होता है कि बच्चे अपने आइडियाज़ बेहतर एक्सप्रेस करते हैं, लैंग्वेज को गहराई से समझते हैं। कॉग्निटिव डेवलपमेंट होती है कि सिंबल्स यूज़ करने से बच्चों की एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग डेवलप होती है और वो कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट्स को समझने लगते हैं। सिंबल्स के ज़रिए बच्चा अपने इमोशंस और थॉट्स सेफ तरीके से ना एक्सप्रेस करता है, जिससे उसका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। टीचर को चाहिए कि ड्राइंग, राइटिंग और स्टोरी टेलिंग जैसी एक्टिविटीज़ के ज़रिए सिंबलाइजेशन को सपोर्ट करें और प्रिंट रिच इन्वायरमेंट प्रोवाइड करें, जैसे कि बुक्स हैं, लेबल्स हैं, कार्ड्स या साइन बोर्ड्स वगैरह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, रोल ऑफ टीचर इन लैंग्वेज डेवलपमेंट। तो टीचर लैंग्वेज डेवलपमेंट में सेंट्रल रोल प्ले करता है। टीचर सिर्फ टीचर ही नहीं होता है बल्कि वो लर्नर होता है, फैसिलिटेटर होता है, असेसर होता है, मैनेजर होता है, इवेलुएटर होता है, सब कुछ होता है। ठीक है, टीचर ग्रामर से स्टार्ट करता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता स्टूडेंट्स को कन्वर्सेशनल प्रोफिशिएंसी तक ले जाता है। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजीज हैं जो टीचर फॉलो करता है। उसमें आता है सपोर्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट, कि क्लासरूम सेफ, फ्रेंडली और एनकरेज होने चाहिए जहां स्टूडेंट फ्रीली बात कर सके। लेसन जो है एंगेजिंग हो, चैलेंजिंग हो और हर बच्चे की एबिलिटी के मुताबिक हो। जेनरिक एक्टिविटीज़ के बजाय इंडिविजुअल नीड्स को देखा जाए। ठीक है, पेयर वर्क,
ग्रुप वर्क, रोल प्ले और डिस्कशंस के ज़रिए मीनिंगफुल कम्युनिकेशन करवाई जाए। लैंग्वेज क्लब्स, कल्चरल इवेंट्स, फिल्म्स और ड्रामास के ज़रिए लैंग्वेज प्रैक्टिस करवाई जाए। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजीज हैं जो टीचर को फॉलो करनी चाहिए। पेरेंट के रोल की बात करें या सिबलिंग्स और दोस्तों के रोल की बात करें तो लैंग्वेज ना सबसे ज़्यादा इंटरेक्शन के थ्रू सीखी जा रही होती है। पेरेंट्स जो है बच्चे के फर्स्ट लैंग्वेज मॉडल्स होते हैं। पेरेंट्स बच्चे से बात करें, स्टोरीज पढ़ें, उनके लिए पोलाइट लैंग्वेज यूज़ करें, अच्छा बिहेवियर डेमोन्स्ट्रेट करें। ठीक है, पेरेंट्स को चाहिए कि पॉजिटिव एनवायरनमेंट दें, बच्चे को गेम्स और खेलों के ज़रिए जो है लर्निंग करवाएं, टीचर से रेगुलर कांटेक्ट रखें और बच्चों को क्वेश्चन पूछने पर इनकरेज करें। ठीक है, ये पेरेंट्स का रोल है लैंग्वेज लर्निंग के। सिबलिंग के रोल की अगर बात करें तो जो ओल्डर सिबलिंग्स है ना वो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज सिखाते हैं, कन्वर्जेशन और लैंग्वेज प्ले के ज़रिए मदद करते हैं। ठीक है, क्योंकि वो सारी चीज़ें सीख चुके होते हैं। जो बड़े बच्चे हो जाते हैं, बहन भाई बड़े होते हैं, तो वो छोटों को इस तरह से हेल्प करते हैं। और दोस्तों के रोल की बात करें तो पीयर्स के साथ इंटरेक्शन से ना बच्चा कोऑपरेटिव प्ले, कन्वर्सेशन और नेगोशिएशन सीखता है, जो लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होती है। ठीक है, तो देखिए इस लेक्चर में ना हमने ये समझा है कि लैंग्वेज डेवलपमेंट सिर्फ स्कूल तक महदूद नहीं होती है, बल्कि टीचर, पेरेंट्स, सिबलिंग्स, पीयर्स और सिंबल्स ये सब मिलकर बच्चे की लैंग्वेज को डेवलप करते हैं। अर्ली चाइल्डहुड में अगर सही गाइडेंस मिल जाए तो बच्चा एकेडमिकली और सोशली दोनों तौर पर सक्सेसफुल होता है। ठीक है, लेसन 32 की तरफ बढ़ते हैं जो कि डिजाइनिंग इफेक्टिव लैंग्वेज लर्निंग करिकुलम। तो इसमें टॉपिक 143 है हमारे पास, इंस्ट्रक्शनल मटेरियल फॉर लैंग्वेज लर्निंग। इंस्ट्रक्शनल मटेरियल्स लैंग्वेज लर्निंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। टीचर इन मटेरियल्स के ज़रिए न्यू वोकैबुलरी, ग्रामर और लैंग्वेज फंक्शंस ने स्टूडेंट को इफेक्टिवली सिखाता है। टीचर का रोल सिर्फ किताब पढ़ना नहीं होता है, बल्कि एक्टिविटी मटेरियल्स, वर्क बुक्स, वर्कशीट्स और मार्केट या खुद बनाए गए रिसोर्सेज को यूज़ करना होता है। टीचर का फीडबैक भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि फीडबैक से स्टूडेंट अपनी मिस्टेक्स समझते हैं और उन्हें इम्प्रूव करते हैं। ठीक है, टाइप्स ऑफ इंस्ट्रक्शनल मटेरियल्स में हमारे पास आ जाता है टेक्स्ट बुक और वर्क बुक्स वगैरह, ऑडियो और वीडियो रिकॉर्डिंग्स, लैंग्वेज गेम्स जैसे वर्ड पजल्स, अल्फाबेट से वर्ड बनाना, इस तरह के गेम्स, और रियल लाइफ मटेरियल्स जैसे कि न्यूज़पेपर्स या मैगजीन्स। ठीक है, मटेरियल का सिलेक्शन जो है ना वो डिपेंड कर रहा होता है बच्चे की प्रोफिशिएंसी लेवल पे, लर्निंग स्टाइल पे, इंटरेस्ट पे और इंडिविजुअल डिफरेंसेस पे। सिलेक्शन क्राइटेरिया जो है ना हमारे पास आते हैं 4 क्राइटेरिया है हमारे पास। ऑथेंटिसिटी के मटेरियल ना रियल और मीनिंगफुल हो, अप्रोप्रिएटनेस के बच्चे की मेंटल और कॉग्निटिव एबिलिटी के मुताबिक हो, और क्लैरिटी के समझना आसान हो उस मटेरियल को, और रेलेवेंस के बच्चे के कल्चर और एनवायरनमेंट से रिलेटेड हो। ठीक है, तो ये सिलेक्शन क्राइटेरिया है किसी मटेरियल के लिए। टीचर मटेरियल्स डिज़ाइन करते वक्त लर्निंग गोल्स जैसे लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग, इनको भी मद्देनज़र रखता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं डिज़ाइन और यूज़ ऑफ मटेरियल्स की तरफ। तो जो यंग चिल्ड्रंस हैं सिर्फ लेक्चर से ही नहीं सीख रहे होते, बल्कि गेम्स, ग्रुप वर्क, रोल प्ले से ज़्यादा अच्छा सीखते हैं। इंस्ट्रक्शनल मटेरियल्स में टेक्नोलॉजी भी शामिल होती है, जैसे मोबाइल्स, मल्टीमीडिया, टेप रिकॉर्डर्स, ऑनलाइन रिसोर्सेज। ये मटेरियल्स क्लास के अंदर और बाहर दोनों जगह यूज़ होते हैं, जैसे होमवर्क और पेरेंट्स के साथ एक्टिविटीज़ में। रियल लाइफ मटेरियल्स लर्निंग को ज़्यादा मीनिंगफुल बनाते हैं। आगे बढ़ते हैं टॉपिक 144 की तरफ। तो इसमें है कि ईसीई करिकुलम का मकसद ना होलिस्टिक डेवलपमेंट होता है, जिसमें लैंग्वेज, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल डेवलपमेंट सब शामिल होते हैं। लैंग्वेज डेवलपमेंट ईसीई का कोर कंपोनेंट है, क्योंकि इसी स्टेज पर लैंग्वेज एक्विजिशन होती है, जो कि पैदाइश से 4-5 साल तक जारी रहती है। ठीक है, लैंग्वेज रिच एनवायरनमेंट की बात करें तो ईसीई करिकुलम एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है जहां स्टोरी टेलिंग, सिंगिंग, रोल प्ले, डिस्कशंस के जरिए लैंग्वेज डेवलप की जाती है। टीचर्स कार्टून्स, गेम्स, वीडियोस और प्रिंटेड मटेरियल्स यूज करते हैं और स्टूडेंट्स को दोस्तों के साथ इंटरेक्शन का मौका भी फराहम करते हैं। ठीक है, ईसीई करिकुलम क्लियर गोल्स डिफाइन करता है, जैसे फोनेमिक अवेयरनेस, वोकैबुलरी और ग्रामर, कॉम्प्रीहेंशन में रीडिंग विद अंडरस्टैंडिंग
आती है, ठीक है। टीचर्स शेयर ट्रीटिंग, राइटिंग एक्टिविटीज और कॉम्पिटिशन्स के जरिए इन गोल्स को अचीव करवाते हैं, ठीक है। प्ले बेस्ड लर्निंग इसी का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है। बच्चे खेल, एक्सप्लोरेशन, इंटरेक्शन के जरिए लैंग्वेज को नेचुरली सीखते हैं। गेम्स, वर्ड मेकिंग और प्ले एक्टिविटीज कम्युनिकेशन स्किल्स जो है वो डेवलप करती हैं। फिर है कि इसी करिकुलम इंटीग्रेटेड होता है, जहां लैंग्वेज डेवलपमेंट को कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल, फिजिकल डेवलपमेंट के साथ जोड़ा जाता है। ब्लूम्स टैक्सोनॉमी के 3 डोमेन्स हैं, एक है कॉग्निटिव, फिर है इफेक्टिव और फिर है साइकोमोटर्स। इनको भी मद्देनजर रखा जाता है। ब्लूम्स टैक्सोनॉमी हमने मिड टर्म में इन डिटेल डिस्कस किया था, ठीक है। फिर आ जाती है इंक्लूसिव अप्रोच। इंक्लूसिव क्लासरूम में नॉर्मल चिल्ड्रन और स्पेशल नीड्स चिल्ड्रन दोनों होते हैं। टीचर इंडिविजुअलाइज सपोर्ट देता है और डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट करता है। इस अप्रोच के बेनिफिट्स जो है वो ये होते हैं कि बेटर लर्निंग, क्वालिटी एजुकेशन, टीचर और स्टूडेंट की सेटिस्फेक्शन। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं टॉपिक 145 की तरफ। तो देखिए, करिकुलम का मतलब है स्कूल के तमाम प्लान्ड एक्टिविटीज, चाहे वो स्कूल के अंदर हो या फिर बाहर। इसी करिकुलम पैदाइश से 8 साल तक के बच्चों के लिए होता है और फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल डेवलपमेंट को प्रमोट करता है। इसी करिकुलम चाइल्ड सेंटर्ड होता है, जहां लर्निंग प्ले और हैंड्स ऑन एक्टिविटीज से होती है। टीचर फैसिलिटेटर का रोल प्ले करता है। इंडिविजुअल डिफरेंसेस को एक्सेप्ट किया जाता है। पाकिस्तान की गवर्नमेंट स्कूल्स में लर्निंग स्टाइल्स पर कम फोकस की वजह से एजुकेशन का स्टैंडर्ड कम होता है, ठीक है। इसी करिकुलम बच्चों को सुनने, बात करने, स्टोरीज, राइम्स और सॉन्ग्स के जरिए लैंग्वेज डेवलप करने का मौका देता है। आगे बढ़ते हैं टॉपिक 146 की तरफ, जो कि करिकुलम क्रिएटिंग एंड कंस्ट्रक्शन। तो करिकुलम क्रिएशन एक सिस्टमैटिक प्रोसेस है जिसमें 4 एलिमेंट्स होते हैं: ऑब्जेक्टिव, कंटेंट, टीचिंग मेथड और इवैल्यूएशन, ठीक है। करिकुलम डिज़ाइन में क्या है कि सब्जेक्ट सेंटर्ड डिज़ाइन हो के पाकिस्तान में ज़्यादा यूज़ जो होता है वो सब्जेक्ट सेंटर्ड डिज़ाइन होता है, ठीक है। लर्नर सेंटर्ड है, लर्नर सेंटर्ड को चाइल्ड सेंटर्ड या एक्सपीरियंशियल भी कहा जा रहा होता है। प्रॉब्लम सेंटर्ड डिज़ाइन, इसमें लाइफ स्किल्स और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को मद्देनजर रखा जा रहा होता है, ठीक है। ये करिकुलम के कुछ डिज़ाइंस हैं। स्टेप्स ऑफ करिकुलम क्रिएशन की बात करें तो 6 स्टेप यहाँ हमारे पास हैं। सबसे पहला है नीड्स असेसमेंट, के लर्नर की एज, बैकग्राउंड और इंटरेस्ट को असेस किया जाए। फिर है सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स, के स्मार्ट ऑब्जेक्टिव्स हो। डिज़ाइनिंग करिकुलम के कंटेंट, स्ट्रैटेजीज और असेसमेंट को डिज़ाइन किया जाए। इम्प्लीमेंटेशन, क्लासरूम टीचिंग में किस तरह से उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। इवैल्यूएशन के आउटकम्स चेक करना और रिवीजन के करिकुलम को अपडेट करना। रेगुलर रिवीजन बहुत ज़रूरी है, वरना करिकुलम जो है वो आउटडेटेड हो जाता है, ठीक है। ये हो गया था हमारे पास करिकुलम क्रिएटिंग एंड कंस्ट्रक्शन। इसके बाद आगे बढ़ते हैं टॉपिक 147 की तरफ, करिकुलम ऑर्गेनाइजेशन। करिकुलम ऑर्गेनाइजेशन का मतलब है करिकुलम का सीक्वेंस और अरेंजमेंट। इसके 2 टाइप्स है हमारे पास, एक है हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट ऑर्गेनाइजेशन और दूसरा है वर्टिकल ऑर्गेनाइजेशन। हॉरिजॉन्टल ऑर्गेनाइजेशन क्या है कि सब्जेक्ट का साइड बाय साइड रिलेशन होता है इसमें, और वर्टिकल ऑर्गेनाइजेशन में सीक्वेंस और कॉन्टिन्यूटी होती है, ठीक है। इसके हमारे पास 4 अप्रोचेस हैं। पहली है इंटीग्रेटेड करिकुलम, इसमें मल्टीपल सब्जेक्ट्स जो है एक टॉपिक में हो रहे होते हैं। फिर प्रोजेक्ट बेस्ड करिकुलम में लॉन्ग टर्म चाइल्ड लेड प्रोजेक्ट्स होते हैं। इमर्जेंट करिकुलम ये चाइल्ड के इंटरेस्ट पर बेस्ड होते हैं। और थीमेटिक करिकुलम, इसमें थीम्स जैसे बर्थडे, गार्डन, फेस्टिवल्स ये इसमें शामिल होते हैं। करिकुलम को फ्लेक्सिबल होना चाहिए, डेली शेड्यूल, असेसमेंट और पेरेंट इन्वॉल्वमेंट के साथ, ताकि बच्चों की चेंजिंग नीड्स को मीट किया जा सके, ठीक है। तो देखिए, इस लेसन में, लेसन 32 में ना हमें ये समझ आता है कि इफेक्टिव लैंग्वेज लर्निंग करिकुलम तभी सक्सेसफुल होता है जब सही इंस्ट्रक्शनल मटेरियल्स हो, ECE प्रिंसिपल्स फॉलो किए जाएं, करिकुलम प्रॉपरली डिजाइन, इम्प्लीमेंट, इवैल्यूएट और रिवाइज किया जाए, और बच्चों की नीड्स, इंटरेस्ट और एबिलिटीज को प्रायोरिटी दी जाए, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लेक्चर नंबर 33 की तरफ, जो कि फाउंडेशंस ऑफ अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन।
یہاں ہم بات کریں گے تھیمز ان ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن. تھیمز کا مطلب ہوتا ہے سینٹرل آئیڈیاز یا ٹاپکس جن کی گریڈ کریکولم اور لرننگ ایکٹیویٹیز ڈیزائن کی جاتی ہیں. ECE میں تھیمز کریکولم کو آرگنائز کرنے کا بہت افیکٹو طریقہ ہوتا ہے. تھیمز براڈ بھی ہو سکتے ہیں جیسے سیزنز یا انوائرمنٹ، اور اسپیسیفک بھی ہو سکتے ہیں جیسے انسیکٹس یا ٹرانسپورٹیشن. صحیح ہے. تھیمز کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بچوں کی لینگویج، تھنکنگ، ایموشنز، پرسنالٹی اور سوشل اسکلز ایک ساتھ ڈیولپ ہوتی ہے اس کے تھرو. تھیمز جو ہے وہ لرننگ کو رینڈم نہیں رہنے دیتے بلکہ ایک نیٹ ورک اور کنیکشن بنا دیتے ہیں. صحیح ہے. اس کا پرپس اور بینیفٹ کی اگر بات کریں تو تھیم نا لرننگ کو انہینس کرتی ہے کیونکہ بچے ایک ہی کانسیپٹ کو مختلف ایکٹیویٹیز کے ذریعے سمجھ رہے ہوتے ہیں. تھیمز بچوں کے انٹرسٹ پر بیسڈ ہوتی ہیں، اسی لیے لرننگ انجوائبل ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ تھیمز جو ہیں وہ کراس کریکولر لرننگ کو پروموٹ کرتی ہیں جہاں میتھ، سائنس اور لینگویج ایک ساتھ انٹیگریٹ ہوتی ہیں. گروپ ورک اور کولیبوریشن بھی تھیمز کے ذریعے بڑھتی ہے. ٹھیک ہے. ایگزامپل اگر میں تھیم کی دوں تو آئے گا جیسے اینیملز ہے یا کمیونٹی ہیلپر، سیزنز اور ٹرانسپورٹیشنز. ان تھیمز کے ذریعے نا بچے ریئل لائف کانسیپٹس کو ایزیلی سمجھ پاتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 149 کی طرف جو کہ ہے انسٹرکشنز اور گائیڈ لائنز فار کریکولم کانٹینٹ. تو اسی کریکولم کے لیے کچھ بیسک پرنسپلز فالو کیے جاتے ہیں. سب سے پہلا پرنسپل ایج اپروپریٹنیس ہے، یعنی کانٹینٹ جو ہے نا وہ بچوں کی ایج اور مینٹل لیول کے مطابق ہونا چاہیے. کریکولم کا فوکس صرف اکیڈمکس نہیں بلکہ ہولسٹک ڈیولپمنٹ پر ہوتا ہے جس میں سوشل، ایموشنل، کوگنیٹیو اور فزیکل ڈیولپمنٹ شامل ہوتی ہے. کریکولم چائلڈ سینٹرڈ ہونا چاہیے، ٹیچر سینٹرڈ نہیں. پلے بیسڈ لرننگ EC کا کور ہے کیونکہ بچے کھیل کے ذریعے سب سے بہتر سیکھتے ہیں. کریکولم ملٹی ڈسپلنری ہوتا ہے جس میں لینگویج، میتھ، سائنس اور آرٹس سب انکلوڈ ہوتے ہیں. لرننگ آؤٹ کمز کلیئر ہونے چاہیے اور اسسمنٹ کا سسٹم ہونا چاہیے جو لسننگ، اسپیکنگ، ریڈنگ اور رائٹنگ اسکلز کو چیک کرے. کریکولم فلیکسیبل ہونا چاہیے اور ٹائم کے ساتھ ریویو اور اپڈیٹ ہوتے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہ کچھ پرنسپلز ہیں، کچھ انسٹرکشنز، کچھ گائیڈ لائنز ہیں کریکولم کنٹینٹ کے لیے. آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 150 کی طرف سلیکشن آف ٹیچنگ ایڈس. ٹیچنگ ایڈس وہ ٹولز ہوتے ہیں جو ٹیچنگ کو افیکٹو اور انٹرسٹنگ بناتے ہیں. ٹیچر ٹیکسٹ بکس اور ورک بکس کے ساتھ ساتھ آڈیو ویژول ایڈس، چارٹس، ماڈلز اور ریئل آبجیکٹس جو ہے وہ یوز کرتا ہے. آڈیو ویژول ایڈ جیسے ویڈیوز اور ریکارڈنگز پروننسیشن اور لسننگ اسکلز کو امپروو کرتی ہیں. ریلیا یعنی ریئل لائف آبجیکٹس جو ہیں وہ ووکیبلری کو اسٹرانگ بناتے ہیں. ملٹی میڈیا اور لینگویج لیبس بچوں کو سیلف لرننگ اور انڈیپینڈنٹ پریکٹس کا موقع دیتے ہیں. ٹیچنگ ایڈس سلیکٹ کرتے وقت بچوں کی ایج، لیول اور لرننگ اسٹائل کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 151 کی طرف فزیکل انوائرمنٹ آف ECE کلاس روم. EC کلاس روم کا انوائرمنٹ لرننگ میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. کلاس روم کا اسپیس اس طرح پلان ہونا چاہیے کہ بچے فریلی موو کر سکیں اور سیف فیل کریں. کلاس روم کو ڈفرینٹ لرننگ زون میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے جیسے ریڈنگ کارنر ہوتا ہے، آرٹ ایریا، یہ پلے ایریا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لائٹنگ اور وینٹیلیشن اچھی ہونی چاہیے تاکہ کلاس روم فریش اور ہیلدی رہے. ٹھیک ہے. مٹیریل جو ہیں وہ اٹریکٹیو اور ایزیلی ایسیسیبل ہونے چاہیے. سیفٹی میجرز جیسے سیف فرنیچر اور ایمرجنسی ٹولز کا ہونا بھی کلاس روم میں ضروری ہے. ٹھیک ہے. ٹاپک 152 کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ ہے لیسن پلانز. لیسن پلان افیکٹو ٹیچنگ کی بیک بون ہوتا ہے. بغیر لیسن پلان کے ٹیچنگ انکمپلیٹ ہوتی ہے. لیسن پلان ٹیچر کو اسٹرکچرڈ اور آرگنائزڈ ٹیچنگ کا روڈ میپ دیتا ہے. لیسن پلان میں آبجیکٹیوز، انسٹرکشنل مٹیریلز، ٹیچنگ اسٹریٹجیز، کنٹینٹ، پروسیجرز، اسیسمنٹ اور فیڈ بیک شامل ہوتے ہیں. آبجیکٹیوز اسمارٹ ہونے چاہیے اور بلومز ٹیکسونومی کے ڈومینز کو کور کرتے ہیں. ٹھیک ہے. لیسن کی شروعات انٹروڈکشن سے ہوتی ہے، پھر ٹیچنگ، پریکٹس، اسیسمنٹ اور اینڈ پر ریکیپ اور کنکلوژن ہوتا ہے. ریفلیکشن اور فیڈ بیک ٹیچر کو فیوچر امپروومنٹ میں مدد دیتے ہیں. صحیح ہے.
تو اس کا سینٹرل آئیڈیا یہ ہے کہ اسٹرانگ ای سی ای فاؤنڈیشن تھیمز، چائلڈ سینٹرڈ کریکولم، افیکٹو ٹیچنگ ایڈز، سپورٹو کلاس روم انوائرمنٹ اور ویل پلانڈ لیسن پلان سے بنتی ہے. یہ تمام ایلیمنٹس مل کر بچوں کی لینگویج اور اوور آل پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کو اسٹرانگ بناتے ہیں. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں لیسن نمبر 34 کی طرف، جو کہ ہے ڈیولپنگ افیکٹو لینگویج مٹیریلز اینڈ ایکٹیویٹیز ان ای سی ای کلاس رومس. ٹھیک ہے، تو یہاں ہمارے پاس ٹاپک 153 جو ہے وہ ہے لینگویج مٹیریلز پہ. تو دیکھیے، لینگویج مٹیریلز نا وہ ٹولز ہیں جو لینگویج ٹیچنگ اور لرننگ کے لیے یوز کیے جاتے ہیں. یہ مٹیریلز دو ٹائپس کے ہوتے ہیں، اوتھینٹک مٹیریلز اور کریٹڈ مٹیریلز. اوتھینٹک مٹیریلز جو ہے وہ نیٹو اسپیکرز کے لیے بنائے جاتے ہیں، جیسے نیوز پیپرز، بکس، میگزینز، فلمز وغیرہ. یہ ریئل لائف سچویشنز میں لینگویج ایکسپوجر دیتے ہیں، یہ اوتھینٹک مٹیریلز ہیں. جبکہ کریٹڈ مٹیریلز جو ہیں یہ اسپیسیفکلی لینگویج لرنرز کے لیے بنائے جاتے ہیں، جیسے ٹیکسٹ بکس، ورک بکس، ہینڈ آؤٹس، آڈیو اور ویژول ایڈز. یہ اسٹرکچرڈ ہوتے ہیں اور لینگویج پریکٹس اور کانسیپٹ رینفورسمنٹ میں ہیلپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹیچر کو نا دھیان دینا چاہیے کہ لرنرز کی نیڈ اور لیول کو سمجھے، کلیئر اور میجریبل آبجیکٹیو سیٹ کریں. یہ کیا آپ کا گائیڈ ہوتا ہے، جیسے پائلٹ کے لیے نیویگیشن. صحیح ہے، مٹیریل سلیکٹ اور اڈیپٹ کریں جو اسٹوڈنٹس کے انٹرسٹ اور لیول کے مطابق ہو. مٹیریلز کا لاجیکل سیکوینس بنائیں، سب سے پہلے لسننگ، پھر اسپیکنگ، ریڈنگ اور رائٹنگ. ایکٹیویٹیز اور ٹاسک انٹرسٹنگ اور چیلنجنگ بنائیں. سپورٹ اور فیڈ بیک دینا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، ان باتوں کا ٹیچر کو دھیان رکھنا ضروری ہے. آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 154 کی طرف، جو کہ مٹیریل ڈیولپمنٹ فار لینگویج لرنر. مٹیریل ڈیولپمنٹ میں ٹیچر یا انسٹیٹیوٹ ریسورسز کریٹ یا اڈیپٹ کرتا ہے جو اسٹوڈنٹس کے لینگویج گولز کو اچیو کرنے میں ہیلپ کرتی ہیں. ٹھیک ہے، اس کے لیے ہمارے پاس کچھ اسٹیپس ہیں. اس میں سب سے پہلا اسٹیپ آ جاتا ہے نیڈس انالیسس، کے اسٹوڈنٹ کے انٹرسٹ اور لرننگ اسٹائل کو آبزرو کرنا. پھر ہے لرننگ آبجیکٹیو سیٹ کرنا کہ اسمارٹ آبجیکٹیوز ہو. ٹھیک ہے، اسمارٹ آبجیکٹیوز کیا ہیں؟ اسپیسیفائڈ، میجریبل، اچیویبل، ریلیونٹ اینڈ ٹائم باؤنڈ. صحیح ہے، مٹیریل سلیکٹ یا ڈیولپ کرنا کہ ٹیکسٹ بکس ہیں، ورک شیٹس، آڈیو ویژول ایڈز، آن لائن ریسورسز. اوتھینٹک مٹیریلز جو ہیں یہ ڈیولپ کرنا. اڈیپٹیشن اور سپلیمنٹنگ کے مٹیریلز کو ماڈیفائی یا ایکسٹرا پریکٹس کے لیے انہینس کرنا. ٹیکنالوجی یوز کرنا کہ ملٹی میڈیا اور انٹریکٹیو سافٹ ویئر سے لرننگ اور انگیجنگ جو ہے وہ بنائی جا رہی ہوں. اوتھینٹک مٹیریلز لائک موویز، سانگز، ویب سائٹ اسٹوڈنٹس کو ریئل لائف لینگویج ایکسپوجر دیتے ہیں. پائلٹنگ اور ایویلویشن، پہلے اسمال گروپس میں ٹیسٹ کریں اور فیڈ بیک لے کر امپروومنٹ کریں. ٹھیک ہے، یہ ہو گئی پائلٹنگ اور ایویلویشن. اس کے بعد لاسٹ اسٹیپ ہے ہمارے پاس کنٹینیوس امپروومنٹ، کہ ریگولر فیڈ بیک اور اپڈیٹ سے مٹیریلز ریلیونٹ اور افیکٹو رہیں. ٹھیک ہو گیا، آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 155 کی طرف، پرنسپلز آف مٹیریلز فار لینگویج لرننگ. مٹیریلز بناتے وقت کچھ پرنسپلز کو فالو کرنا ضروری ہے، اور وہ پرنسپلز ہیں لرنر سینٹرڈنس، کے مٹیریل اسٹوڈنٹ کے انٹرسٹ اور بیک گراؤنڈ کے مطابق ہو. اوتھینٹسٹی، مٹیریلز ریئل لائف سچویشن اور لینگویج ریفلیکٹ کرے. اپروپریٹنس، کہ اسٹوڈنٹ کی ایج اور لیول کے مطابق ہو. کلیئرٹی، سمجھنے میں ایزی ہو. ریلیونس، اسٹوڈنٹس کی نیڈ اور انٹرسٹ سے ریلیٹڈ ہو. فلیکسیبلٹی، ٹیچرز اڈیپٹ کر سکے اور ٹیچنگ اپروچ کے مطابق یوز کر سکے. انٹریکٹیوٹی، اسٹوڈنٹ پارٹیسپیٹ اور پریکٹس کر سکے. ملٹی موڈیلٹی، ٹیکسٹ، آڈیو، ویڈیو اور ویژولز یوز ہو تاکہ ہر لرننگ اسٹائل کو کور کیا جا سکے. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ پرنسپلز ہیں جن کو فالو کرنا ضروری ہوتا ہے. ٹھیک، اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 156 کی طرف، جو کہ ہے لینگویج انوائرمنٹ ان ای سی ای. لینگویج انوائرمنٹ وہ سیٹنگز ہیں جہاں لینگویج سیکھی اور یوز ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس میں فزیکل اور انسٹرکشنل اسپیکٹ جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں. اس کی امپورٹنس یہ ہے کہ رچ لینگویج انوائرمنٹ سے ووکیبلری، گرامر، سینٹیکس اور کمیونیکیشن اسکلز امپروو ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، ٹیچرز کو چاہیے کہ کنورزیشن اور کھیلوں کی ایکٹیویٹیز
کو جو ہے وہ فروغ دیں, کتابیں, پوسٹرز اور ویژول ایڈز جو ہیں وہ یوز کریں, سوشل انٹریکشنز کو پروموٹ کریں کہ گروپ ورک ہو, پیئر لرننگ اور ڈسکشنز کے موقع جو ہیں وہ دیے جا رہے ہوں, لینگویج یوز انکریج کریں, ڈائلاگ اور رول پلے ایکٹیویٹیز کے تھرو ٹیکنالوجی انٹیگریٹ کریں, جیسے ملٹی میڈیا اور ڈیجیٹل ریسورسز کا یوز کر کے, اور پروگریس مانیٹر کریں کہ فارمیٹیو اسسمنٹ سے امپروومنٹ ٹریک کرتے رہیں. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں ہم ٹاپک 157 کی طرف, لینگویج ایکٹیویٹیز ایٹ ECE لیول. تو کچھ امپورٹنٹ ایکٹیویٹیز ہیں, ان کو دیکھتے ہیں. سب سے پہلی آ جاتی ہے اسٹوری ٹیلنگ. ویسے ہمارے پاس یہ 7 ایکٹیویٹیز ہیں جن کا ہم ذکر کریں گے. اس میں سب سے پہلے آ جاتی ہے اسٹوری ٹیلنگ. اسٹوریز ریڈ کریں, پراپس اور ویژول ایڈز یوز کریں, ڈسکشن اور کوسچنس وغیرہ کریں. ٹھیک ہے, یہ ایک اچھی ایکٹیویٹی ہے. پھر ہے رائمنگ, کے سانگز اور رائم سے لینگویج پیٹرن اور ساؤنڈ سکھائیں. ووکیبلری بلڈنگ, فلیش کارڈز, پکچر بکس, گیمس, پزلز اور نئے ورڈز جو ہیں وہ انٹروڈیوس کریں, اور پھر انہیں کی پریکٹس بھی کروائیں. اس سے ووکیبلری بلڈ ہوتی ہے. ڈرامیٹک پلے, جیسے رول پلے کروائیں, ریسٹورینٹ یا ڈاکٹرز آفس, اس طرح کے رول پلے کروائیں. لینگویج کا میننگ فل یوز جو ہے ان کے تھرو ہو رہا ہوتا ہے. پوئٹری کے سانگس, نرسری رائمس اور سمپل پوئم سے لینگویج اور ایکسپریشنز امپروو ہوتے ہیں. کنورزیشنز کے ایکٹیو لسننگ اور ٹرن ٹیکنگ پریکٹس جو ہے وہ کروائیں. اسٹوڈنٹ کی ایکسپیرینسز اور اوپینینز جو ہیں وہ شیئر کروائیں. پھر آ جاتی ہے فونکس کے لیٹر اور ساؤنڈ سکھانا, کانسوننٹس اور واولز. بیگننگ لیول کے لیے الفابیٹ بکس, سانگس اور گیمز کا یوز کریں. ٹھیک ہے, تو یہ کچھ امپورٹنٹ ایکٹیویٹیز ہیں لینگویج کے ECE لیول پہ. ٹھیک ہے, تو دیکھیے لیسن نمبر 34 کا جو سینٹرل آئیڈیا ہے وہ یہ ہے کہ افیکٹو لینگویج لرننگ کے لیے مٹیریلز, ایکٹیویٹیز اور انوائرمنٹ ڈیزائن کرنا بہت ضروری ہے. اگر آپ مٹیریلز لرنر سینٹرڈ, اوتھینٹک, کلیئر اور انٹریکٹیو بنائیں, اور کلاس روم میں رچ لینگویج انوائرمنٹ اور انگیجنگ ایکٹیویٹیز یوز کریں, تو بچوں کی لسننگ, اسپیکنگ, ریڈنگ اور رائٹنگ اسکلز جو ہیں وہ افیکٹولی ڈیولپ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں لیسن نمبر 35 کی طرف, جو کہ لینگویج ڈیولپمنٹ تھرو ایکٹیویٹیز. اس میں ہمارے پاس ٹاپک 158 ہے پوئٹری. پوئٹری لینگویج کی ایسنس ہے, اور یہ اسٹوڈنٹس کی لینگویج اور کریٹیوٹی دونوں کو انہینس کرتی ہے. پوئم کیا ہے نا, پوئم جو ہے یہ ورڈز کا میوزیکل ارینجمنٹ ہوتا ہے جس میں امیجز اور ایموشنز ہوتے ہیں. یہ ایک طرح کی پینٹنگ ہے جو ورڈ سے بنائے جاتے ہیں. پوئٹک لینگویج اسٹائلش اور آرٹسٹک ہوتی ہے, اور یہ ورڈز اسپیچ یا لٹریسی لینگویج کا حصہ ہے. پوئٹری پڑھانے کا جو امپورٹنس ہے نا, وہ ہے کہ لینگویج ایکوزیشن اور پوئٹک کانسیپٹس جو ہے وہ بچے میں ڈیولپ ہوتے ہیں اس کے تھرو. کلچرل انڈرسٹینڈنگ اور پرسنل ایکسپریشن سے امپروو ہوتی ہے. اسٹوڈنٹ کو آئیڈیاز ایکسپریس کرنے کا فریم ورک ملتا ہے بنا گرامر کی ریسٹرکشن کے. ٹھیک ہے. 5 reasons to teach poetry are friendly classroom community build ہوتی ہے, پہلا ریزن ہے. دوسرا ریزن ہے کہ اسٹوڈنٹ ردم اور میوزیکل ساؤنڈس فیل کرتے ہیں. تھرڈ ریزن ہے کہ اسپیکنگ اور لسننگ اسکلز جو ہیں وہ امپروو ہوتی ہیں, امیجنیشن وائڈن ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. فورتھ ریزن ہے کہ ڈیپ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوتی ہے, ٹریڈیشنل گرامر فوکسڈ مونوٹونی جو ہے وہ بریک ہوتی ہے. اور جو اس کا ففتھ ریزن ہے وہ ہے کہ اسٹوڈنٹس اپنے تھاٹس فریلی ایکسپریس کرتے ہیں, اور سیلف کانفیڈنس جو ہے نا وہ اس کے تھرو ڈیولپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پوئٹری سکھانے کا طریقہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ پوئم سلیکٹ کرو جو اسٹوڈنٹ کے انوائرمنٹ یا سبجیکٹ سے کنیکٹ ہو. ٹھیک ہے. ریسائٹ کرو اور ردم اور رائم فیل کرو. اسٹوڈنٹس انڈیویجولی اور گروپ میں ریپیٹ کریں, ڈیفیکلٹ ورڈز انڈر لائن کروائیں اور امیجز ڈرا کروائیں. ٹھیک ہے. سانگ یا ریپ کے تھرو پوئمس پریزنٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 159 کی طرف, جو کہ ہے اسٹوری ٹیلنگ. اسٹوری ٹیلنگ ECE میں امپورٹنٹ ٹول ہے. امیجنیشن اور کریٹیوٹی ڈیولپ ہوتی ہے اس کے تھرو. ساتھ ہی لینگویج اسکلز جو ہیں وہ بھی امپروو ہوتے ہیں. اسٹوری ٹیلنگ کے بینیفٹس میں شامل ہے کہ نیو ووکیبلری انٹروڈیوس ہوتی ہے, لسننگ اور کمپریہنشن اسکلز جو ہیں وہ ڈیولپ ہوتی ہیں, ایمپتھی اور ایموشنل انٹیلیجنس جو ہے وہ امپروو ہوتی ہے, کریٹیوٹی اور امیجنیشن فاسٹر ہوتی ہیں, ریڈنگ ہیبٹس اور
لو آف ریڈنگ جو ہے نا وہ ڈیولپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کی ٹیکنیکس ہیں کہ پپیٹس, میوزک, پراپس, ریپیٹیشن, اسٹوری گروپ یا ون آن ون سیٹنگ میں ریڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک, آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 160 کی طرف جو کہ ہے ڈرامیٹک پلے. ڈرامیٹک پلے یا پریٹینڈ پلے کانکریٹ ایکسپیرینس ہے, امیجنیشن کے لیے امپورٹنٹ ہے. اس کے بینیفٹ میں شامل ہے سوشل اور ایموشنل ڈیولپمنٹ کے, رول پلے سے پرسپیکٹو سمجھ آتا ہے اور ایمپتھی ڈیولپ ہوتی ہے. امیجنیشن اور کریٹیوٹی کے ڈفرینٹ سینیریوز ایکسپلور کرتا ہے بچہ اس میں. ٹھیک ہے, لینگویج اور کمیونیکیشن اسکلس کے ڈائلاگ اور رول پلے سے نیو ورڈز اور سینٹینس اسٹرکچرز سیکھتے ہیں بچے. ٹھیک ہے, کوگنیٹیو اسکل بھی اس کا ایک بینیفٹ ہے کہ پرابلم سالونگ اور ڈیسیژن میکنگ جو ہے نا وہ امپروو ہوتی ہے ڈرامیٹک پلے میں. اور لاسٹلی آ جاتا ہے ہمارے پاس فزیکل اسکلس کے, موومنٹ اور کوآرڈینیشن یہ امپروو ہوتی ہے. ٹیچر کا رول یہاں یہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو گائیڈ کرے اور ملٹیپل لینگویج اسکل یوز کرواتے ہوئے انٹریکٹیو انوائرمنٹ جو ہے وہ کریٹ کرے رول پلے کرواتے ہوئے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمارے پاس آ گیا ٹاپک 61 جو کہ فنگر پلے. فنگر پلے فائن موٹر اسکلز ڈیولپ کرتا ہے اور ڈیلی ایکٹیویٹیز جیسے رائٹنگ اور ڈرائنگ میں ہیلپ کرتا ہے, جیسے فنگر پینٹنگ یا ڈرائنگ وتھ پینسلز یا بیڈس یا بلاک کیوز, مینیپولیٹنگ اسمال آبجیکٹس. ٹھیک ہے, یہ سارے فنگر پلے میں آتے ہیں. اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہینڈ آئی کوآرڈینیشن اور فائن موٹر اسکل جو ہے نا وہ امپروو ہوتی ہے, کریٹیوٹی اور سیلف ایکسپریشن فوسٹر ہوتی ہے, پرابلم سالونگ ایبلٹیز جو ہیں وہ ڈیولپ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ایکٹیویٹیز فار فنگر پلے میں آ جاتا ہے پلے ڈو سے شیپ بنانا, کریونز اور پینٹ سے کریٹو آرٹ کرنا. ٹھیک ہے, اور سوٹیبل ٹولز اور مٹیریلز, سفیشینٹ اسپیس, سینسری مٹیریلز لائک سینڈ اور واٹر کا نا یوز کروایا جائے اس میں. ٹھیک ہے, اسسمنٹ میں اس کے لیے ہے کہ آبزرویشن, چیک لسٹ اور ریوبرکس, پورٹ فولیوز, یہ تمام چیزوں کے تھرو نا اسسمنٹ ہو جاتی ہے پھر بچے کی. ٹھیک, اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں ٹاپک 162 کی طرف جو کہ ہے مینیجنگ اینڈ پلاننگ لرننگ ایکٹیویٹیز فار لینگویج ڈیولپمنٹ. تو لینگویج پلاننگ لینگویج آڈٹ اور نیڈ انالیسس پر بیسڈ ہوتا ہے. اس کے 3 اسٹیپس ہیں, لینگویج ٹریننگ پالیسی, لینگویج پروگرام اور نیڈس انالیسس. لینگویج ٹریننگ پالیسی جو ہے بیسک رولز اور ریگولیشن سیٹ ہوتے ہیں اس میں. لینگویج پروگرام میں اینوئل امپلیمنٹیشن اور فلیکسیبل اسٹوڈنٹ فیڈ بیک کے مطابق اپڈیٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, نیڈس انالیسس میں کیا ہوتا ہے, یہ کوسچنئر اور انٹریکٹیو سیشن سے اسٹوڈنٹ کا لینگویج لیول اور بیک گراؤنڈ جو ہے وہ اینالائز کیا جائے. ٹھیک ہے, اس کا پروسیس یہ ہے کہ لینگویج آڈٹ سے اسٹریٹجیز ڈیسائیڈ کریں, پھر پالیسی سیٹ کرنا, پھر پروگرام امپلیمنٹ کرنا اور لاسٹلی ایویلویشن اور فیڈ بیک دینا. ٹھیک ہے, ایویلویشن میں لرننگ ریسورسز, ٹیچنگ میتھڈز, ٹرینرز کی اسکلز اور امپلیمنٹیشن کو ایسس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اس کا پروسیس ہے. ٹھیک ہے, تو دیکھیں اس لیسن میں نا ہم نے یہ پڑھا ہے کہ ایکٹیویٹیز کے ذریعے لینگویج ڈیولپمنٹ ECE میں بہت امپورٹنٹ ہے. پوئٹری, اسٹوری ٹیلنگ, ڈرامیٹک پلے اور فنگر پلے لینگویج اسکلز اور کریٹیوٹی جو ہے اس کو انہینس کرتے ہیں. ٹیچر کا رول ہے کہ کریٹو, انٹریکٹیو اور اسٹوڈنٹ سینٹرڈ اپروچ رکھے. ٹھیک ہے, پلاننگ اور ایویلویشن سے افیکٹو اور میننگ فل لرننگ انوائرمنٹ جو ہے وہ کریٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ لیکچر یہی مکمل ہوتا ہے. مجھے امید ہے کہ یہ بہت ایزی بھی میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے اور آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا. اگر آپ مجھے اپنا کوئی فیڈ بیک دینا چاہیں تو ضرور آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا. چینل سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا تاکہ تمام امپورٹنٹ اپڈیٹس آپ تک ٹائملی پہنچتی رہے. فائنل ٹرم کے حوالے سے میرے لیکچرز کو, میری ویڈیوز کو اپنے فیلو اسٹوڈنٹس کے ساتھ ورچوئل یونیورسٹی کے ڈفرینٹ گروپس میں ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپنے فائنل ٹرم کی اچھی پریپریشن کر سکیں. میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گی. تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.